اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ویورز کچن ود نوید میں خوش آمدید امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے تو آج ہم بنا رہے ہیں آلو مٹر کا پلاؤ تو آئیں چلتے ہیں ریسپی کی طرف اس کے لیے ہمیں کس کس چیز کی ضرورت ہے اس کے لیے 3 پاؤ چاول ہے ہمارے پاس 750 گرام آلو اور مٹر ہیں حسب ضرورت 1 عدد کٹی ہوئی پیاز ہے 1 عدد کٹا ہوا ٹماٹر ہے 8 سے 10 سبز مرچ ہیں کٹی ہوئی لہسن ادرک کا پیسٹ ہے نمک ہوگا حسب ضرورت اور مکس گرم مسالہ ہے تو سب سے پہلے کڑھائی کو چولہے پہ رکھتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم حسب ضرورت اس میں آئل شامل کریں گے پیاز شامل کر کے پیاز کو ہلکا گولڈن براؤن کریں گے آئل ہمارا اچھی طرح گرم ہو چکا تھا پیاز کو ہم گولڈن فرائی کر رہے ہیں لہسن ادرک کا پیسٹ شامل کر دیں گے اس میں اس کو ہلکا سا فرائی کریں گے یہ ہیں ویورز پیاز ہمارا اچھی طرح گولڈن براؤن ہو چکا ہے اب اس میں یہ سبزی شامل کر دیں گے آلو اور مٹر ساتھ اس کے پیاز شامل کر دیں اور ٹماٹر شامل کر دیں گے سوری سبز مرچ ہے کوٹی ہوئی وہ شامل کر دیتے ہیں نمک ہے 3 کھانے والے چمچ نمک کا یہ ہے گرم مسالہ تمام چیزوں کو اچھی طرح ہلا کے ان کو بھونیں گے ہم 4 سے 5 منٹ تک جی ویورز سبزیاں ہماری اچھی طرح بھن گئی ہیں تو اب ہمارے پاس تقریباً 1.25 لیٹر پانی ہے جی 1.5 لیٹر اس میں جانا تھا تو ہم نے 1.25 لیٹر ڈالا ہے اب اس کو ڈھانپ دیں گے اوپر سے اور پانی کو ابال آنے تک اس کا انتظار کریں گے پھر چاول شامل کریں گے ویورز دیکھتے ہیں الحمدللہ پانی کو ابال آنا شروع ہو گیا ہے اب ہم یہ چاول اس میں شامل کر دیں گے بسم اللہ الرحمن الرحیم اوپر سے ڈھانپ دیں گے جی ویورز ایک دفعہ اس کو ہلا دیں گے اچھی طرح تاکہ جو سبزی ہے مٹر اوپر آ گئے تھے اچھی طرح بیچ میں مکس ہو جائے تو اب الحمدللہ دم کے قریب آ چکے ہیں اب ہم اس کو دم پہ چھوڑ دیں گے 10 سے 15 منٹ کے لیے چولہا بالکل سلو کر دیں گے 10 سے 15 منٹ کے بعد دیکھیں گے اس کو آئیں ویورز اس کا دم اٹھا کے دیکھتے ہیں جی الحمدللہ جی پلاؤ ہمارا تیار ہو چکا ہے بہت مزے کا بنا ہے تو ابھی ہم آپ کو ڈش آؤٹ کر کے دکھاتے ہیں ویورز اب اس کو گارنش کر دیں گے سبز دھنیے کے ساتھ الحمدللہ بہت زبردست بنے ہیں بہت پیاری خوشبو آ رہی ہے آپ ضرور ٹرائی کریں ویڈیو اچھی لگے تو فرینڈز اور فیملی ممبرز میں ضرور شیئر کر دیں اور جو ہمارے چینل پہ نئے ہیں کائنڈلی وہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل والے آئیکن کو ضرور دبا دیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ کو ٹائم پہ مل سکے تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں تب تک اپنا بہت خیال رکھیے اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو اللہ حافظ